وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصل على المؤمنين والمؤمنات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. بدرگان محترم، عزیز بھائیو، دوستو، اللہ جل جلالہ ومن والہ نے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جن کمالات سے مالا مال فرمایا ہے، اور جو مقامات اور فضائل آپ کو عطا فرمائے ہیں، کسی بھی نبی کو، کسی بھی ملک مقرب کو وہ مقامات اور وہ فضائل اور وہ مناقب حاصل نہیں ہوئے، وہ کمالات اعلیٰ سے اعلیٰ درجے کے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں رہے، اور مکی زندگی کے اندر تقریباً 10-11 سال گزارے. ان 10-11 سالوں کے اندر آپ کے اوپر جو اہل مکہ کی طرف سے، کفار مکہ کی طرف سے جو جو مصائب پیش آئے، اور جیسی جیسی تکلیفیں پہنچائی گئیں، اس کی بھی کوئی انتہا نہیں. حتیٰ کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے اپنی زوجہ محترمہ ام المؤمنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب تک وہ زندہ رہی تھی، اور باہر کی دنیا میں ابو طالب جب تک زندہ رہے، تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بہت زیادہ تسلی کا سامان موجود رہتا تھا. اللہ کی طرف سے وہی بھی آتی رہتی تھی تسلی کے لیے، اور گھر میں آنے کے بعد ام المؤمنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو بہت دراست دلاتی تھی، بہت اطمینان دلاتی تھی، بہت تسلی دیتی تھی. کفار مکہ طرح طرح سے آپ کو سزا دیتے، آپ کو بہت زیادہ تسلی کا ذریعہ بنتی تھی. اور ابو طالب باہر کی دنیا کے اندر پورے سپورٹ آپ کو فرمایا کرتے تھے. لیکن دونوں کا انتقال ہو گیا، لیکن دونوں کے انتقال کے بعد گھر کے اندر جو آپ کو تسلی دینے والی تھی وہ بھی نہ رہی، اور باہر کی دنیا کے اندر جو ابو طالب تھے سپورٹ کرنے والے وہ بھی نہ رہے. اہل مکہ کو اور زیادہ موقع ملا، اور زیادہ تکلیفیں پہنچانا شروع کی. تو حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم اسی کے بعد طائف کا سفر فرمایا ہے. طائف کا جو مشہور سفر ہے، وہاں جائے وہاں گئے اس امید پر کہ مکے والے تو میری بات مان نہیں رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ طائف والے میری بات کو تسلیم کر لیں، ایمان لے آئیں، اور ان کے ایمان لانے کی وجہ سے کچھ کام شروع ہو، یعنی کام اچھی طرح چلتا رہے. مگر آپ کو معلوم ہے کہ طائف کے اندر بھی آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا، اور کس طریقے سے آپ کو وہاں تک تکلیفیں پہنچائی گئیں. یہ تمام تکلیفیں گزرتے, گزرتے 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 جب آپ کے اوپر انتہا درجے کی یہ حالات آئے، تو رب ذو الجلال جب اللہ کے راستے کے اندر کوئی تکلیفیں برداشت کرتا ہے اور دین کی نسبت سے اس کو ستایا جاتا ہے، تو پھر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اس کو بلند مقام عطا فرماتے ہیں. چنانچہ انہی واقعات کے بعد حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا وہ مشہور معراج والا واقعہ سامنے آیا ہے، کہ جس معراج کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مقام عطا فرمایا گیا اور جو قرب الہی عطا ہوا ہے، اس سے پہلے کسی نبی کو، کسی ملک مقرب کو، حتیٰ کہ جبرائیل امین جو اللہ کے بہت مقرب فرشتے ہیں، ان کو بھی وہ قرب حاصل نہیں ہوا اور وہ تقرب حاصل نہیں ہوا جو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اس معراج کے اندر حاصل ہوا ہے. ایسا اعلیٰ مقام. لہذا آپ کے جو خصائص ہیں اور آپ کے جو کمالات ہیں، ان کمالات کے اندر یہ بہت بڑا کمال ہے اور بہت بڑی اللہ کی طرف سے نوازش ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کو وہ بلند بالا مقام عطا فرمایا کہ آج تک کسی کو وہ بلند بالا مقام نہیں ملا. تو یہ معراج ہوا ہے. معراج کے بارے میں کئی اقوال ہیں، کب ہوئی ہے کب ہوئی ہے، لیکن مشہور قول یہی ہے کہ ہجرت کے تقریباً 1 سال پہلے اور کچھ مہینے پہلے، تقریباً یوں سمجھ لیجئے کہ 12ویں ہجری کے اندر یہ تقریباً یہ معراج کا واقعہ پیش آیا ہے. اور کون سے مہینے میں پیش آیا ہے اس کے اندر بھی مختلف اقوال ہیں، لیکن مشہور قول یہ ہے کہ یہ رجب، اور اس کے اندر بھی رجب کی 27ویں رات، یہ مشہور قول ہے. ورنہ دوسرے اقوال بھی ہیں، محدثین نے اور سیرت نگاروں نے بیان فرمائے ہیں، لیکن مشہور قول کے مطابق یہ 27 رجب کو ہوا ہے. بہرحال جب بھی ہوئی ہو، لیکن یہ متعین ہے کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو
اللہ جل جلالہ و من والو نے اسراء اور معراج کی عظیم الشان نعمت سے مالا مال فرمایا ہے. قرآن مجید کی یہ آیت شریفہ جو 15ویں پارے کی پہلی آیت ہے, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی, اس کے اندر یہی اسراء اور معراج کا تذکرہ کیا گیا ہے اور اسی معراج کے واقعے کو بیان اجمالی طور پر بیان فرمایا گیا ہے. معراج کے متعلق ہمارے عقائد اہل سنت والجماعت ان کا جو عقیدہ ہے, وہ عقیدہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جو معراج نصیب ہوئی ہے یہ صرف خواب کے اندر نہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سوئے ہوئے ہوں اور آپ کو سپنا اور ڈریم اور خواب آ گیا ہو اور آپ کو خواب کے اندر آسمانوں پر لے جایا گیا ہو, جنت و دوزخ کا معائنہ کرایا گیا ہو. خواب کے اندر تو نہ معلوم کتنی مرتبہ اس قسم کے واقعات پیش آئے ہوں گے, لیکن یہ معراج کا جو واقعہ پیش آیا ہے آپ کی بیداری کی حالت میں, آپ بیدار ہیں اور آپ کے اس مبارک جسم کے ساتھ, جس مبارک جسم کے ساتھ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم مکہ مکرمہ میں رہتے تھے, اسی مبارک جسم کے ساتھ بیداری کی حالت کے اندر رات کے بہت مختصر حصے کے اندر, یہ بہت زبردست معجزہ ہے کہ اتنے شارٹ ٹائم کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سفر مکہ مکرمہ سے بیت المقدس ہوا, مسجد اقصیٰ کا ہوا, اور بھی مسجد اقصیٰ سے سات و آسمان کا ہوا, جنت و دوزخ وغیرہ دکھائی گئی, انشاءاللہ کا موقع ہو تو اس کا تذکرہ کیا جائے گا. بہت شارٹ, اس لیے فرمایا لیلن من المسجد, لیلن یعنی رات کے تھوڑے سے حصے کے اندر, یہ اللہ کی قدرت تھی, اللہ کی قدرت تھی کہ اتنے تھوڑے سے ٹائم کے اندر اللہ رب العزت نے اتنا بڑا سفر کرایا اور اتنا بڑا سفر طے کرایا. لیکن بہرحال عقل کے اندر چاہے نہ آتا ہو, چنانچہ بہت سے عقل میں نہ آنے کی وجہ سے انکار بھی کر دیتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کبھی کہ رات کے اتنے شارٹ ٹائم کے اندر, اتنے مختصر ٹائم کے اندر انسان وہاں جائے, پھر وہاں سے آسمانوں پر جائے, پھر یہ ہو یہ ہو یہ ہو, عقل میں تو آنے والی بات نہیں ہے. اور پھر یہ کہ زمین سے آسمان تک بیچ میں کرہ نار ہے اور یہ ہے وہ ہے, پتہ نہیں کیا کہ ان کی تحقیقات ہیں, اور بغیر کسی آلے کے بغیر کسی حفاظت کے انسان گزر جائے, ان کی عقل میں نہیں آتی. لیکن ان کے عقل میں آئے یا نہ آئے, کسی کی عقل میں آئے یا نہ آئے, ہمارا تو عقیدہ ہے, ہمارا تو ایمان ہے, قرآن نے بیان کر دیا ہے اور احادیث متواترہ کے اندر تقریباً 40 سے 45 صحابہ معراج کے واقعے کو نقل کرنے والے ہیں. اتنے تواتر کے ساتھ یہ معراج کا واقعہ احادیث مبارکہ کے اندر بیان کیا گیا ہے اور قرآن پاک کی اس آیت شریفہ کے اندر. لہذا عقل میں آئے یا نہ آئے, کوئی انکار کرے یا نہ کرے, ہمارا تو عقیدہ یہی ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالی نے معراج شریف نصیب فرمائی ہے اور اسی جسم مبارک کے ساتھ اور بیداری کی حالت میں, نیند اور خواب کی حالت میں نہیں بلکہ بیداری کی حالت میں, یہ عقیدہ اہل سنت والجماعت کا ہے. تو خیر بہرحال معراج شریف یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے, آپ کے خصائص کبریٰ کے اندر ہے, بہت بڑی فضیلت ہے, بہت بڑا معجزہ ہے حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم کا. اس کی ابتدا کس طرح ہوئی ہے؟ مختصر طریقے سے ہے کہ اللہ رب العزت نے حضرت جبریل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام اور ان کے ساتھ نہ معلوم کتنی بڑی جماعت ہوگی فرشتوں کی, وہ تو اللہ جانتا ہے, یہ دو حضرات مین ہیں, یہ تشریف لائے. حضرت نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم اس رات ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ہے, ان کے گھر میں سوئے ہوئے تھے. حضرت جبریل علیہ السلام اوپر چھت پر سے آئے, ان کے لیے تو کیا مشکل ہے, اپنے دور پر آئے اور آپ کو بیدار کیا اور وہاں سے اٹھا کر آپ کو مسجد حرام میں لے گئے, بیت اللہ شریف کے پاس. نیند کی حالت تھی, وہاں جانے کے بعد بھی نیند کا ذرا غلبہ ہوا, پھر جبریل علیہ السلام نے ان کو بیدار فرمایا, اور بیدار فرمانے کے بعد اب سفر کا جو معراج شریف کا سفر اس کی ابتدا ہوئی. سفر سے پہلے حضرت جبریل علیہ السلام نے آپ کے سینے مبارک کو پورا چاک کیا, جیسے ہارٹ کا آپریشن ہوتا ہے اور ہارٹ کا آپریشن کرنے کے بعد پورا کھولا جاتا ہے اور کھول کر ہارٹ کو نکالا جاتا ہے, اس طریقے سے یہ آپریشن کیا گیا. نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی مبارک زندگی کے اندر یہ اس کو شق صدر کہا جاتا ہے, شق صدر سیرت کی کتابوں کے اندر 4 مرتبہ یہ شق صدر کا واقعہ پیش آیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے اندر پورا سینہ کھولا ہے جبریل امین نے, اندر سے ہارٹ نکالا ہے اور ہارٹ نکال کر پھر اس کی جگہ فٹ کیا اور باقاعدہ بند کر دیا. یہ 4 مرتبہ آپ کی مبارک زندگی کے اندر پیش آیا ہے. ایک تو اس وقت جبکہ آپ کی عمر مبارک صرف 4 سال کی تھی, اور حلیمہ سعدیہ جو آپ کی دائی ہیں, دودھ پلانے والی ہیں, طائف کے اندر رہتی تھیں, قبیلہ بنو سعد کے اندر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچپن کے اندر ان کے پاس تھے حلیمہ سعدیہ کے گھر میں, اور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم اپنے رضائی بھائی ان کے ساتھ جنگلوں کے اندر, جیسے کہ وہ بکریاں چرانے جایا کرتے تھے, آپ بھی جایا کرتے تھے, چنانچہ آپ بھی تشریف لے گئے تھے. حلیمہ سعدیہ اپنے گھر پر تھیں, ان کے رضائی بھائی ان کے ساتھ تھے بکریاں چرانے کے اندر, جبریل امین علیہ السلام تشریف لائے, اور تشریف لانے کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بالکل 4 سال کے چھوٹے سے معصوم بچے ہیں ان کو پکڑا اور پکڑ کر لٹایا,
اور لٹانے کے بعد میں تو سینہ چاک کر دیا. ان کے رضا بھائی تو بالکل ڈر گئے, کیا ہوا یہ, یہ تو بالکل مرڈر کی طرح ہوا. ڈرتے بھاگتے گھر پر آئے اور اپنی والدہ حضرت حلیمہ کو بیان کیا کہ ایسا ایسا ہمارے بھائی کے ساتھ ہو رہا ہے, اور دو آدمی آئے اور اس طرح کا تو ان کے سینوں کو بالکل کھول دیا ہے, چاک کر دیا ہے. وہ تو بالکل گھبرا گئی, کیا ہوا. وہاں سے دوڑتے دوڑتے آئے تو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل اطمینان سے کھڑے ہوئے تھے. وہ تو اپنا کام کر کے چلے گئے, سینہ چاک کیا, اندر سے باقاعدہ جو ہارڈ نکالا, اور ہارڈ نکال کے کچھ تھوڑا سا حصہ کاٹا, اور کاٹنے کے بعد پھر ہارڈ کو اس کی جگہ فٹ کر دیا اور باقاعدہ ٹانکے لگا دیے, اور پشت مبارک کے اوپر مہر نبوت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی علامت تھی وہ فٹ کر دی. جب حلیمہ سعدیہ تشریف لائی اور دیکھا کہ ماشاء اللہ ابھی تو اطمینان سے کھڑے ہیں, البتہ چہرے کے اوپر کچھ ذرا فکر کے انداز ہے, فکر کے آثار ہیں, بہت گھبرائے ہوئے گھر پر لے کر آئیں. ان کے جو شوہر تھے وہ بھی گھبرائے ہوئے, ان کو لے کر مکہ مکرمہ میں آئیں, اور آ کر حلیمہ اپنے آمینہ حضرت آمینہ کے سامنے واقعہ بیان کیا کہ ایسا ایسا ہوا ہے, لہٰذا اب ہماری ہمت نہیں ہوتی کہ ہم ان کو اپنے پاس رکھیں. انہوں نے کہا کہ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, میرے بیٹے کے ساتھ اس قسم کے واقعات تو پہلے تو بہت آتے رہے ہیں, اس قسم کی باتیں پہلے تو پیش آتی رہی ہیں, میرے بیٹے کی تو ایک بڑی شان ہونے والی ہے انشاءاللہ. اس قسم کے واقعات سے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پیدائش کے وقت چونکہ حالات پیش آئے تھے, اس کے بعد بھی جو حالات پیش آتے رہے, اپنے آنکھوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے برکتوں کو دیکھتی رہی تھی, لہٰذا ان برکتوں کو دیکھنے کی وجہ سے ان کے والدین اطمینان دلایا کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. چنانچہ حلیمہ سعدیہ پھر لے کر واپس آ گئیں. پھر اس کے بعد دوسرا شق صدر کا واقعہ پیش آیا ہے, تقریباً اس وقت جب کہ آپ کی عمر مبارک 10 سال کی تھی, 10 سال کی عمر کے اندر. اور تیسرا جو شق صدر کا واقعہ پیش آیا ہے, اس وقت جب کہ آپ کو نبوت ادا فرمائی گئی, آپ کو باقاعدہ نبی بنایا گیا. ایسے نبی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت پہلے سے تھے, آدم علیہ الصلوۃ والسلام ابھی پانی اور مٹی کے درمیان میں تھے. اس وقت سے اللہ پاک نے آپ کو کنت نبیاً و آدم بین الماء والطین, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھ کو اس وقت سے نبی بنا دیا تھا کہ ابھی تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے پیدا بھی نہیں فرمایا تھا, اس وقت سے اللہ رب العزت نے مجھ کو نبی بنا دیا تھا. لیکن دنیا کے اندر تشریف لانے کے بعد باقاعدہ نبوت کا اعلان آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے 40 سال کی عمر مبارک پر پہنچنے کے بعد فرمایا ہے. اس 40 سال پر جب آپ کو نبوت باقاعدہ عطا فرمائی گئی اور یہ ذمہ داری آپ پر ڈالی گئی, اس وقت بھی آپ کا شق صدر ہوا ہے, اور یہی سینہ چاک کیا ہے جبرائیل امین علیہ السلام نے آ کر پھر اس کو فٹ کر دیا ہے, اور چوتھی مرتبہ یہ معراج پر جانے کے وقت میں. چنانچہ معراج پر جانے کے وقت میں یہاں بیت کعبۃ اللہ کے پاس لا کے لٹایا, پھر آپ کے سینوں کو چاک کیا, پورا ہار نکالا, اور ہار نکال کر جنت سے ایک تشت کے اندر ایمان و حکمت بھر کر لائے تھے. وہ ایمان و حکمت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے قلب مبارک کے اندر بھر دیا گیا. ایک عجیب بات یہاں پر ہے جو سیرت کی کتابوں میں لکھی گئی ہے, جنت سے تشت مبارک تو لائے تھے جس کا ایمان و حکمت بھرا ہوا تھا, لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے ہارٹ کو نکالنے کے بعد اس کو دھونے کے لیے جو پانی استعمال کیا گیا, جنت سے پانی نہیں لائے تھے بلکہ زمزم کا استعمال فرمایا. زمزم کے پانی سے آپ کے قلب مبارک اور آپ کے ہارٹ کو دھویا گیا, اور دھونے کے بعد اس کا ایمان و حکمت بھر دیا گیا, اور بھرنے کے بعد پھر اس کو بند کر دیا جبرائیل امین علیہ السلام نے, اور پیچھے پشت مبارک پر مہر نبوت فٹ کر دی. تو یہ چوتھی مرتبہ یہ شق صدر ہوا ہے. اس کے بعد جبرائیل امین علیہ السلام اپنے ساتھ جنت کا ایک جانور جس کو براق کہا جاتا ہے وہ اپنے ساتھ لے کر آئے تھے. حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم سے فرمایا کہ اس پر آپ تشریف رکھیں, سوار ہو جائیں. جب وہ سوار ہونے لگے تو براق ذرا شوخی کرنے لگا, ادھر ادھر بھاگنے لگا. جبرائیل امین علیہ السلام نے اس سے خطاب فرمایا کہ تجھے معلوم بھی ہے آج تجھ پر کون سوار ہونے والا ہے؟ سید الکونین ہے, سید الانبیاء والمرسلین تجھ پر سوار ہونے والے ہیں, اس کو یہ شرف اور یہ فضیلت اس کو ملنے والی ہے. تو وہ شرما کر خاموش ہو گیا اور ایک جگہ ٹھہر گیا. حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم اس پر سوار ہوئے, جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے ساتھ ہیں, ایک روایت کے مطابق آپ کے ردیف ہیں, اور ایک روایت کے مطابق آپ کے ساتھ ساتھ ہیں میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام اور بھی جماعت ہوگی فرشتوں کی. روانہ ہوئے, مکہ مکرمہ سے روانگی ہوئی. اب راستے کے اندر واقعات کچھ پیش آئے. چنانچہ گزر رہے تھے, اس براق کی رفتار کیا تھی؟ اس براق کی رفتار یہ تھی کہ جہاں اس کی نظر پڑتی تھی وہاں اس کا قدم ہوتا تھا. اب نظر کتنے مائل پر جا رہی ہے اللہ ہی جانتا ہے, مائلوں کا مائل سیکنڈوں کے اندر طے ہوئے ہیں ایک نظر کے اندر, اتنا تیز رفتار اس براق کی رفتار تھی اور اس کی چال تھی. چلتے چلتے آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے آپ کو ٹھہرایا, آپ کو فرمایا کہ یہاں اتریے اور 2 رکعت نماز پڑھیے. وہاں کھجوروں کے درخت بہت سارے تھے. فرمایا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ نے کہاں نماز پڑھی ہے؟ کہا مجھے تو معلوم. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر.
ان شاء الله اندر تذکرہ کیا جائے گا اللہ تعالی ہم اس کی اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن
أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا إلى الإيمان، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله العزيز الحكيم. أرسل إلينا رسولا فعلمنا محكمات الإسلام والصراط المستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحكيم الكريم، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالمؤمنين رؤوف رحيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين سبقوا إلى الدين القويم. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، إن أهم الأمور للمسلم تصحيح العقائد، فإنها للدين عمائد. فآمنوا بالله، وهو تصديق بالقلب وإقرار باللسان، بأنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته ولا في صفاته، وهو المستجمع بجميع صفات الكمال والمنزه عن كل نقصان وزوال، وله الأسماء الحسنى، وبيده ملكوت الدنيا والعقبى. وتصدقوا بأن سيدنا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله، وهو صادق في جميع ما جاء به من الأخبار والأحكام، وأن القرآن كلام الله العزيز العلام، وأن كل من الكتب والرسل والملائكة حق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا، آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، أوصيكم نفسي أولا بتقوى الله والمواظبة على ذكر الله، ألا خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وخير الأمور أوسطها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وذرياته أجمعين.
قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه، وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه، وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى عنه، وأقضاهم علي كرم الله وجهه، وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة رضي الله تعالى عنها، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضي الله تعالى عنهما، وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنه. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تقادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم ارحم المستضعفين من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. اللهم احفظ الحرمين الشريفين والمسجد الأقصى المبارك والمساجد والمدارس والمكاتب والمراكز، واحفظ جميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالشهداء والصالحين، غير خزايا ولا ندامة ولا محزونين ولا مفتونين. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، ولا تجعلنا معهم. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأقوى وأكبر. والله خبير بما نسوا وما تسعون. جلدی سے درست فرما لیں، مل مل کے کھڑے رہے، ان کو مل کے مل جائے، مل جائے، درمیان میں جگہ خالی نہ چھوڑے، اور پیچھے کی تمام صفحے مکمل کر لیں. جماعت خانے کے رائٹ سائڈ میں جگہ ہے بھائی، پیچھے والے رائٹ سائڈ آ جائیں گے. ماشاء اللہ، جزاکم اللہ. بہت جگہ ہے رائٹ سائڈ، بہت جگہ ہے بھائی، ابھی بہت جگہ ہے. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء
والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام ميم. الله لا اله الا هو الحي القيوم. وانا تلميذه للحي القيوم. يا احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما تحب وترضى وعلى ما تحب وترضى. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. فاطر السماوات والارض انت ولينا في الدنيا والاخره واشفنا بسرير رحمتنا بالشهداء والصالحين. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسرنا وما اعلنا وانت اعلم به منا. انت المقدم وانت المؤخر. لا اله الا انت وحدك لا شريك لك. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. وانصر الاسلام والمسلمين يا ذا الجلال والاكرام. اكرم الاسلام والمسلمين في كل مكان. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اصلح لنا شأننا كله. اللهم يا هادي يا رحيم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يا هادي لنا اهدنا جميعا. اللهم يا هادي لنا اهد شبابنا اهد شيوخنا. اللهم هدي نساءنا. اللهم هدي أطفالنا. اللهم هدي الناس جميعا. اللهم إنا نسأل. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار. اللهم إنا نسألك كل خير لكل مسلم ومسلمة في كل مكان. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ونعوذ بك من شر المساعدة من نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المساعد وعليك البلاغ. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمسافرين والذاكرين والمتواضعين في برك في برك وبحرك وجبرك من أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم. Thank you.